أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون آمنت بالله صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. اللهم انفعنا بالقرآن العظيم وارفعنا بالآيات والذكر الحكيم. اللهم نور قلوبنا بالقرآن وزين أخلاقنا بالقرآن. اللهم صل على سيدنا محمد كلما ذكره الذاكرون وصل على سيدنا محمد كلما غفل عن ذكره الغافلون. رضينا بالله تعالى ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ربنا زدنا علما ربنا زدنا علما ربنا زدنا علما وفهما وعقلا آمين يا رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Allah Ta'ala's kun chu बेहद शुक्र ये ऐसे जिंदा थवियत सातस खतर यथ वक्तस खतर यनस तम सिंदे कलामच कत करो अल्हम्दुलिल्लाह बेसिन बेशुमार दुरूद सलाम सैनिस स्टेट्स नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे यमो ऐसे ये कामिल दीन वातनो तो ये वातनो कित पे दोद छु आसान शुद्ध दोद छु आसान तित पे वातनो तिमो अत मज थोनो तिमो पनुन कह ये कलाम या कह चीज़ थोनो तिमो तथ मज इस अत कॉन्ट्राडिक्ट करे या बे कह चीज़ तो ये अल्लाह ताला फरमो तिमन ति वातनो तिमो असल पे अल्लाह ताला खुशकिस्मत बनमित जे करन पैदा मुसलमान तो बे दितुन बोड़ बार गिफ्ट दितुन सह गो कुरान मजीद. अगर पाय लगे जे ये कुरान मजीद क्या त्रो न जहन पर्न दिमो अत फर्स्ट प्रायोरिटी दिमो अत सारे खुद बोड़ इजाजत मतलब इजाजत दिवान वनकस कुरान शरीफस सह इजाजत कह सह बल दैट्स फॉल्स सह बल दुनियावी लिहाज खतर तथ कुरान शरीफस पे गिलाफ वालान या बे बाकी चीज़ करान मोनि करान बट दैट्स फॉल्स कम्प्लीटली तिकाज अत कुन वुचान तहन अगर वो अत कुन जुमा दह अगर परो तो परो जुमा दह बे कुनी दह पत अगर खाल कुन दह शब कदरुक दह या रमजानस मज पे याद कस किताब दिम खुदा सबन तो तम सात पे याद तो बहरहाल सह बोड़ बदकस्मती सो मुसलमान उम्मतस पूर बिलखुसूस. तो आज मैं अलग टॉपिक ये कुरानिक सीरीज़स मज थोमुत सह गो ये परो ये मज अल्लाह ताला कम नाव दितमत ये कुरान शरीफस बे अमिक मतलब टॉपिक क्या अत मज पे हर कह किताब तथ मज कह टॉपिक तिथे पे वो अत मज कम टॉपिक बे वो अत मज कम प्रॉपर्टीज़ मतलब अत मज क्या कचरट क्या या आयत कचा रुकू कत्या मंजिल कत्या जुज कत्या पार कत्या बे मतलब कह सिग्निफिकेंट यानी कह खास कत कुरान शरीफस रिलेटेड तो तम ब्रो वन बह बहुत बार बार वन पन्नस पानस तो बे सारे मे बोजान सह गो ये पे रेस्पॉन्सिबिलिटी सह गो ये अल्लाह ताला सुंद कलाम बे रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सुंद कलाम ब्रो वातन यह रेस्पॉन्सिबिलिटी मिलम तो अत खतर क्या कर कुरान समझन मतलब मिसाल के तौर पर वनकस अंग्रेज करान अंग्रेज लिखान ठीक सह कित पे
ये लॉकचार पे हज गोडनथी वोनुक वर्ड फॉर्मेशन होक ये AND गो एंड THAT गो दैट THIS गो दिस ठीक है इथे पटी गोड लफ्ज पे सेंटेंस पे वार वार एसे लेखुन पे वार वार बोड़ बार मतलब क्या लूक लेखान किताब तिथे पटी को समझ इंग्लिश अंग्रेजी समझ कम खतर ताकि समझो बाकी किताब बाकी किताब लेखन आम समझो तिम अंग्रेजस मज लेखन आम समझो तिम सह कित समझो ये अंग्रेज तारी फिक्र ये अंग्रेज तारी फिक्र से अत मज क्या मतलब ये कित मीनिंग कित बनान अत ठीक है वनकस वन बह मे हसा सारे किताब तगान पर क्या मे तगान ये अमुक समझन त ठीक है अगर मे नश क्या किताब यी बह हेक पढ़ित आराम सान बह हेक समझित आराम सान क्या मे पोर्मुत इंग्लिश यह गो दुनियावी लिहाज यह लैंग्वेज इंग्लिश है यह दुनिया खतर अल्लाह ताला पृन कयामतस मज ऐ इंग्लिश पोर्मुत ऐ कत मार्क्स इंग्लिशस अनमित या ऐ क्युथ एक्सेंट इंग्लिशस मज या ऐ तगान असल पे कत कर इंग्लिशस दीज क्वेश्चंस विल नॉट राइज देयर Allah will not ask these questions. Allah Ta'ala karne yim सवाल क्या सवाल कित पे गसन ये कब्र मज वसो तत गसन यम सवाल से मन रब्बुकुम मन दीनुकुम मन नबीयुकुम ये शगुफ अल्लाह ताला सदिस कलाम थोमुत अल्लाह ताला सद कलाम कि जबान शगुफ थोमुत लोल बोरमुत अत बराबर दिलचस्पी सान परान बे सरान बे कोशिश करान हेचो ना तेली हेको तिम आंसर कड़ तेली हेको तिम आंसर तिमन आंसरन जवाब ये तिमन सवालन जवाब दित अदरवाइज नत गस प्रॉब्लम नत गस सोदी प्रॉब्लम इथे पटी फ़की कलाम अल्लाह तालन सानि खतर कलाम दितमुत यह सानि खतर क्या सानि खतर सोद ये वनान यह वे ऑफ लाइफ यह दीन सोद मतलब ब्रोट कन सोरे हाउ यू हैव टू लिव योर लाइफ ब्रोट कन सोरे कुरान मजीद में सोरे लिखित से आपको अपनी ज़िंदगी कैसे बनानी है आपको अपनी ज़िंदगी कैसे गुजारनी है तोपत समझान कहें ये अल्लाह ताला दुत कलम कम खतर समझन सो गई बदकस्मती तेल समझान कहें ये मतलब कुस वन तेल सही क्या गलत क्या ये कुरान शरीफ पढ़ो युत योत क्या रिसाइटेशन यच बहुत दोहस रिसाइटेशन याद कर बस पे दपान पन्नस पानस समझाने बह कुस तान नो तम सह नख क्या बह कुरान शरीफ पर ये बह अमुक मतलब पर ये बह अमिच एक्सप्लेनेशन पर अमुक तफसीर पर इस सानो इलमो मेहनत कर्म तेली तर मे फिक्र अल्लाह ताला क्या वन मे कत चीज़स नश दूर रोजन मे कुस चीज़ सह पन्नस पानस मज अन सह गि तेली ये कुरान लोल बरो ये कुरान चिपकित रोजो ये विज तसो बह कर अति मतलब गर्ज मे ये विज कुन जाए आसो ये विज फ्री टाइम मिले मोबाइलस मज आज आसान सोद तुम हेकि एप्स डाउनलोड कर एप्स तुम हेकि मे मतलब सजेस्ट बह हेको तुम सजेस्ट त कर कत्या एप्स गो तुम मोबाइलस मज आज हेको ट्रैवलिंग मज त कुन विज वन किताब आसान कहें किताब हेकन ये मज मोबाइलस मज रूजित एप्स आसान ये ऑफलाइन एप्स बह हेक तुम सजेस्ट कर तम तथ पे हेकु तुम आराम सान एक्सप्लेनेशन पढ़ मीनिंग पढ़ कुरान असल पे पढ़ मगर ये एक्सक्यूज चल न क्या वन वन ये मसल नो अगर तुम दुनिया नश अगर बह थव दुनिया नश एक्सक्यूज कह सह चल मगर अल्लाह ताला मे वुचान अल्लाह ताला मोन ज़मीर मे बराबर मतलब कोसान आसान ऐ वो अपुज वन क्या वन लूकन वन मे टाइम मिलान मे ये यप टाइम या पत वन मे क़यामतस मज अल्लाह ताला वन मे टाइम मिलान कहें वल बह हावे वीडियो रिकॉर्डिंग हावे अल्लाह ताला तती वह क्या तम सात करान इसीलिए मोन गर्ज यह गो कुरान लर रोजन चिपकित रोजन तो तेली तर फिक्र सही क्या गलत क्या तेली तर फिक्र अल्लाह ताला सम अहकामात यम पन्ने जिंदगी मज अन
which principles we have to follow, what are the principles we have to follow, and what are those commands we have to follow. So that is teli fikri yel es Quran sit lerit rozo. Bakar ez kis mawzuas pet kat inshallah. Allah Ta'ala ch Quran Sharif was ditmit variyah nav ch Allah Ta'ala ditmit. Kya mufassirin ch lekhan ze Allah Ta'ala hasa ch Quran Sharif was 55 nav. ठीक है 55 नाव अल कुरान अल करीम अल तंजील अल आदाब ठीक है अल बयान अल मजीद अल हकीम ठीक है गोडनुक नाव छु पाक सीक्वेंस मतलब सूरह बकरा पे ये तान एंडस तान यीत्या नाव छ आमत यम मे रिकॉर्ड कर तिम वन बह तोह गोडनुक नाव छु अल किताब कत मज छु सूरह बकरस मस अलिफ लाम मीम ज़ालिकल किताब अल किताब मतलब क्या गो अल किताब मतलब गो द बुक ये अल लगावन अल किताब गो सो नॉर्मल बुक इट कैन बी एनी बुक ये वनान अल किताब द बुक इट मीन्स दैट इट इज रेफरिंग टू अ स्पेसिफिक एंड पर्टिकुलर बुक ठीक है अमुक मतलब यह अकिस अलग अलग किस्म किताबें करान इशार अकिस खास किस्म किताबें करान इशार अल किताब ठीक है सह आमुत सूरह बकरस मज आयत नंबर 2 बे सूर नंबर 11 आयत नंबर 10 ब्याक नाव बयान हाजा बयान लिन्नास अल्लाह ताला फरमान कुरान शरीफ मज बयान मतलब क्या गो बयान मतलब गो ये बयान कर यानी अंग्रेज पे वनान अत डिक्लेरेशन मतलब फॉर एग्जांपल ये वनान इय्याका नअबुदु इय्याका नस्तईन अमुक मतलब गो डिक्लेयर करान अल्लाह ताला सिन गुलाम ठीक है अल्लाह ताला सिन गुलाम अमुक असल ट्रांसलेशन इय्याका नअबुदु हम आपकी ही गुलामी करेंगे और करते रहेंगे और आप ही से मदद मांगेंगे और मांगते रहेंगे नस्तईन ठीक है गो बयान आमुत सूरह आल इमरान मज 138 आयत तम पत अल्लाह ताला ये बेकिस जाय कुरानुक जिक्र करान कुरानुक नाव दिवान सह गो क्या खुदा अथ मज अथ आयत मज हाजा बयान लिन्नास व हुदम व मौइज़तुल लिलमुहसिनीन लिलमुत्तकीन ठीक है अथ आयत मज सूरह आल इमरान 138 आयत 138 खुदा अथ मज ब्याक नाव अत मौइज़ा अथ आयत मज मौइज़ा मतलब क्या गो खुदा मतलब गो नसीहत खुदा मतलब गो हिदायत मौइज़ा मतलब क्या गो नसीहत ठीक है मतलब जो डराने वाली हो ये आमत अथ आयत मज मतलब वो कत नाव आमत अत मज अथ सी अल्लाह ताला अत नाव दिवान अल किताब मुबीन सह कत मज किताब मुबीन किताब गो किताब अल किताब यानी द बुक मुबीन वनान क्लियर मुबीन वनान खालिस मुबीन वनान वाज़ह ठीक है मुबीन वनान तथ चीज़स युस क्लियर आसे वमा अलैना इल्लल बलागुल मुबीन या रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तुह करियो यमन बयान तुह करियो यमन तबलीग क्लियरली असल पट वजाहत सान ठीक है यह आमुत किताब मुबीन आमुत सूरह माइदस मज आयत नंबर 15 बेश अत नाव किताब मुबारका किताब अल किताब गो सोद द बुक मुबारका मतलब गो द ब्लेसिंग्स रहमत करामत ठीक है ब्लेसिंग्स मतलब गो रहमत ब्लेसिंग्स मतलब गो बरकत ठीक है यम अल्लाह ताला सिन तरफ आसान यह आमुत सूरह अनआमस मज आयत नंबर 155 अत सी अल्लाह ताला ब्याक नाव अत दिवान अज़ जिक्र वनान तथ चीज़स युस कंसुंद जिक्र कर मतलब युस याद दहानी कर अंग्रेज पे वनान अत रिमाइंडर द रिमाइंडर अल्लाह ताला अत नाव दिवान अज़ वलक़द यस्सरनल क़ुरआन लिज़्ज़िक्रि फ़हल मिन मुद्दक्किर ठीक है अल्लाह ताला फरमान गो जिक्र यह आमुत यह 15 सूरस मज आयत नंबर 9
بیٛاکھ ناو چھُ اَتھ العظیٖم. عظیٖم مطلب گوٚو واریاہ تھوٚد تہٕ گریٹیسٹ. ٹھیٖک چھا. بیٛاکھ ناو الشِفا. شِفا مطلب گوٚو تۄہہِ آسیو سارنٕے پاے. شِفا مطلب گوٚو یُس شفا دی. کٲشِر پٲٹھۍ یُس شفا دی, مگر عربی پٲٹھۍ چھِ اَتھ وَنان شِفا, یعنی یُس دٲدِس بٔلراوِ. مگر انفارچُنیٹلی أسۍ چھِنہٕ اَتھ کُن گژھان کینٛہہ. اَسہِ چھُ تھوٚمُت تِتُے یوت یاد, أسۍ اگر لٹکٲوِتھ تھاوو کینٛہہ چیٖز تہٕ تٲویٖز تھاوو لٹکٲوِتھ تہٕ بس تَمہِ سۭتۍ بَنہِ شفا. نہ, شفا بَنہِ نہٕ تَمہِ سۭتۍ کینٛہہ. شفا بَنہِ تیٚلہِ ییٚلہِ أسۍ پَرو, ییٚلہِ أسۍ سَرو. ٹھیٖک چھا, تیٚلی بَنہِ شفا, اَدروایز دیر اِز نو چانس. بیٛاکھ ناو شفا چھُ آمُت سورہ اِسرہَس منٛز آیت نمبر 42. اللہ تعالیٰ چھُ اَتھ بیٛاکھ ناو دِوان رحمہ. رحمہ تہِ مطلب گوٚو اللہ تعالیٰ سٕنٛز رحمت. سُہ چھُ أتھۍ منٛزٕے آمُت سورہ نمبر اِسرا یعنی بنی اسرائیل. اَتھ چھِ 2 ناو, سورہ نمبر 17 یعنی یُس 17ہِم سورہ چھُ اَتھ چھِ ناو 2, اِسرا بیٚیہِ بنی اسرائیل. ٹھیٖک چھا, کیازِ کہِ اَتھ منٛز چھِ واریاہ کَتھ گژھان بنی اسرائیلٕچ. آیت نمبر 42. بیٛاکھ ناو چھُ اَتھ الفرقان. ٹھیٖک چھا. فرقان مطلب گوٚو سُہ چیٖز یُس غلطس تہٕ صحیحس منٛز کَرِ فرق. د تھنگ وِچ وِل ڈِسٹنگوِش بِٹویٖن رایٹ اینڈ رانگ. ٹھیٖک چھا. یہِ کر چھُ آمُت, یہِ چھُ آمُت 15ہِمِس سورس منٛز آیت نمبر 1 سورہ فرقان. بیٛاکھ ناو چھُ اَتھ التنزیل. التنزیل. التنزیل مطلب گوٚو وحی. ٹھیٖک چھا, وحی. یہِ کر چھُ آمُت سورہ نمبر 26 آیت نمبر 192. بیٛاکھ ناو چھُ اَتھ الحکیٖم. حکیٖم مطلب گوٚو حکمت, یَتھ منٛز حکمت آسہِ. اِنڈیٖڈ د قرآن اِز وِد ہِز وِزڈم. ٹھیٖک چھا. اَتھ منٛز چھِ تمام حکمت. یُس اگر کٲنٛسہِ آسہِ حکیٖم بَنُن, اگر کٲنٛسہِ آسہِ عقل منٛد بَنُن, سُہ گژھِ قرآن شریٖف پَرُن بیٚیہِ اَصٕل پٲٹھۍ. رِسایٹیشن وِل ناٹ ڈوٗ اینی تھنگ. رِسایٹیشن وِل رینڈر یوٗ رِواڈٕس اینڈ نتھنگ ایلس. مطلب بہٕ چھُس پَران انگریٖزٕچ کِتاب یہِ کِنگ سٕنٛز سٹوری, مےٚ تَرِ نہٕ مگر فِکرِ کِہینۍ, سُہ کیٛاہ فٲیدٕ آو. سُہ گوٚو بٔلۍ پَنٕنۍ ایٚگزرسایز کَرٕنۍ ضایع, پَنُن ٹایم کَرُن ضایع. اِسلیے قرآن شریٖف چھُ پَرُن. بیٛاکھ اَتھ چھُ ناو بیٛاکھ مجیٖد. الحکیٖم چھُ آمُت یَتھ منٛز پوٗرٕ حکمت چھِ. یہِ چھُ آمُت 2 لَٹہِ قرآن شریٖفَس منٛز, سورہ نمبر 31 آیت نمبر 2, سورہ نمبر 36 آیت نمبر 2. یاسیٖن والقرآن الحکیٖم. ٹھیٖک چھا. بیٛاکھ ناو چھُ اَتھ المجیٖد. مجیٖد مطلب گوٚو شاندار, انگریٖزی پٲٹھۍ وَنان اَتھ گلوریس. یہِ چھُ آمُت سورہ نمبر 50 آیت نمبر 1 والقرآن المجیٖد. بیٛاکھ ناو چھُ اَتھ الکریٖم. کریٖم مطلب گوٚو یُس عزت دار آسہِ. کریٖم. القرآن الکریٖم, یَتھ پوٗرٕ مطلب یُس تھزرس آسہِ, یُس یزتہٕ وول آسہِ. یِتھٕے پٲٹھۍ چھُ اللہ تعالیٰ ہن اَتھ ناو دیُتمُت کیٛاہ, الکریٖم. اللہ تعالیٰ چھُ بارہا قسم کھٮ۪وان قرآنٕچ, یِتھ پٲٹھۍ سورہ یاسیٖن منٛز یاسیٖن والقرآن الحکیٖم. بہٕ ہسا چھُس قرآنٕچ قسم کھٮ۪وان یُس پوٗرٕ حکمت سۭتۍ چھُ بٔرِتھ. یہِ کریٖم لفظ چھُ آمُت قرآن شریٖفس خٲطرٕ, یہِ چھُ آمُت 2 جاین, سورہ نمبر 56 آیت نمبر 77, سورہ نمبر 60 آیت نمبر 133. بیٛاکھ ناو چھُ اَتھ القول فیصل. القول فیصل. یہِ قول مطلب گوٚو یُس وٲڈ آسہِ, قول مطلب گوٚو جو کہا گیا ہو, یا یُس لفظ آسہِ. فیصل مطلب گوٚو یُس صحیحس تہٕ درمیان کَرِ فرق, صحیحس تہٕ غلطس درمیان کَرِ فرق. جو بُرائی اور اچھائی میں فرق کرے گا. یہِ چھُ تھوڑا بہت سِمِلر کَتھ خٲطرٕ کَتھ سۭتۍ فُرقانس سۭتۍ, مگر یہِ چھُ الگ. اِٹ ڈِسٹنگوِش بِٹویٖن گُڈ فرام اِوِل. ٹھیٖک چھا. یِم ٲسۍ اللہ تعالیٰ ہن یِم ناو ٲسۍ قرآن شریٖفس دِتمٕتۍ, تِم اوسُس بہٕ بیان کران. وۄنۍ کرٕ بہٕ برونٛٹھ کَنۍ کرٕ بہٕ یہِ بیان زِ اَتھ قرآنِ شریٖفس منٛز کیٛاہ کیٛاہ چھُ. تُہۍ ٲسِو وَنان زِ یہِ ہسا چھِ اَسہِ یِم سارے سٹوری چھِ اَسہِ پَے, یِم سٲری ناو چھِ اَسہِ پَے, مگر نہ, بِفور embarking on the journey of reciting and
memorizing and pondering over the Quran, we must know all these things. اَسہِ پَزَن یِم چیٖز پاے آسٕنۍ یِم لۄکٕٹۍ لۄکٕٹۍ چیٖز یِم چھِنہ لۄکٕٹۍ لۄکٕٹۍ چیٖز یِم چھِ واریاہ اہم قۄران شریٖفَس منٛز. أسۍ چھِنہٕ ہُہ عام کِتاب پَران کہِ تَتھ منٛز دَپو ہے کینٛہہ نہ چھُنہٕ پَرواے أسۍ ہٮ۪کو سِکِپ کٔرِتھ مگر یَتھ منٛز چَلہِ نہٕ یہِ کینٛہہ اَسہِ گژھِ پوٗرٕ اِنفارمیشَن آسٕنۍ زِ قۄران کَتھ چھُ وَنان قۄرانٕکۍ کَم ناو چھِ قۄرانَس کَم ٹاپِک چھِ اَتھ منٛز بٔرِتھ بیٚیہِ قۄران کَمہِ خٲطرٕ آو تہٕ اَتھ منٛز چھِ کینٛہہ تھیٖم اَتھ منٛز چھِ کینٛہہ ٹاپِک یِم اللہ تعالیٰ ہَن چھِ واضح کٔرمٕتۍ. گۄڈٕنٮ۪تھٕے اللہ تعالیٰ چھُ پنٛنِس بارَس منٛز کَتھ کَران اللہ تعالیٰ کُس چھُ ٹھیٖک چھا یہِ گوٚو گۄڈٕنیُک. دوٚیِم چیٖز اللہ تعالیٰ چھُ اِنسان سٕنٛدِس بارَس منٛز کَتھ کَران اَتھ منٛز چھُ یہِ تہِ بیان کَران اللہ تعالیٰ زِ اِنسان کِتھ پٲٹھۍ گوٚو پٲدٕ اِنسان کِتھ پٲٹھۍ بَنیو یہِ اَکھ جوان. یِم چھِ اَسہِ سورہ آرافَس منٛز چھُ اَمیُک ذِکر مِلان سورہ کہفَس منٛز چھُ اَمیُک ذِکر مِلان ییٚمہِ وِزِ اللہ تعالیٰ چھُ بَرابَر یہِ وَنان زِ تُہۍ کِتھ پٲٹھۍ بَنیوٕ یہِ خلقت کِتھ پٲٹھۍ گٔے اِنسان سٕنٛز. تَمہِ پَتہٕ چھُ اللہ تعالیٰ اَتھ منٛز دِوان کینٛہہ کَمانٛڈٕس سُہ گوٚو یہِ زِ اِنسان کِتھ پٲٹھۍ گژھِ أکِس سوسایٹی منٛز أکِس سماجَس منٛز روزُن لوٲزمات کَم گژھن آسٕنۍ ٹھیٖک چھا. أتھۍ سۭتی اللہ تعالیٰ کَران بیان قۄدرت قۄدرَتَس منٛز کیٛاہ یِوان آسمان زٔمیٖن پٔرِندٕ چٔرِندٕ جانوَر یِم ژٕ زنٛگَل چھِ آسان یِم دُزنٛگَل چھِ آسان تِم چھِ یِوان اَتھ منٛز تہٕ اللہ تعالیٰ چھُ تِم بیان کَران ٹھیٖک چھا. بیٚیہِ اللہ تعالیٰ بیان کَران نبوت نبوت چھُنہٕ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم ہِنٛزٕے یٲژ کینٛہہ یِم باقٕے انبیا تہِ آیہِ تِہٕنٛز سٹوریٖز تہِ اَنان حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام حضرت عیٖسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام حضرت ہاروٗن علیہ الصلوۃ والسلام حضرت اِدریٖس علیہ الصلوۃ والسلام حضرت یحیٰ حضرت زکریہ حضرت مریم سلامُن علیہا حضرت یوٗنُس علیہ الصلوۃ والسلام یِم تہِ باقٕے مطلب قۄرانَس منٛز چھُ آمُت ذِکر 50 انبیاہَن ہُنٛد ٹھیٖک چھا 50 نبیَن ہُنٛد چھُ آمُت ذِکر قۄران شریٖفَس منٛز. اللہ تعالیٰ چھُ تِہٕنٛز سٹوری کَران بیان حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام حضرت لوٗط ٹھیٖک چھا حضرت عاد بیٚیہِ تہِ یِم باقٕے انبیا چھِ یِم بٔڑۍ بٔڑۍ انبیا چھِ تِم چھِ آمٕتۍ قۄرانِ شریٖفَس منٛز ٹھیٖک چھا. تِہٕنٛز سٹوری چھُ اللہ تعالیٰ بیان کَران. یہِ گژھِ نہٕ زانُن زِ اللہ تعالیٰ چھُ سٹوری وَنان نہ یِم چھِ مطلب یِم چھِ اَسہِ خٲطرٕ اَکھ نصیٖحت. وٕچھِو تِہِنٛدِ قومَن کیٛاہ کوٚر فار ایٚگزامپٕل حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام سٕنٛز قومَن کیٛاہ کوٚر یہِ تِمو دیُت کینٛژھو دیُت فرعونَس ساتھ کینٛژھو دیُت حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلامَس ساتھ یِمو فرعونَس دیُت ساتھ تِم گٔے گرکہِ آب ٹھیٖک چھا. یِمو حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلامَس دیُت ساتھ تِم کٔرۍ اللہ تعالیٰ ہَن کامیاب تِم بٔچرٲے اللہ تعالیٰ ہَن ٹھیٖک چھا. بیٚیہِ تِمن خٲطرٕ کیٛاہ چھُ تِمن خٲطرٕ چھُ اللہ تعالیٰ ہَن جنت تھوٚومُت. یِم تہِ پنٛنِس نبیَس آسان فالو کَران تِمن خٲطرٕ کیٛاہ چھُ تھوٚومُت اللہ تعالیٰ ہَن جنت ییٚتہِ تہِ عزت تَتہِ تہِ عزت اِنشاء اللہ ٹھیٖک چھا. سُہ گوٚو بیٚیہِ تیٚلی تَرِ اَسہِ فِکرِ مطلب صحیح کیٛاہ چھُ غلط کیٛاہ چھُ ییٚلہِ أسۍ قۄران شریٖف پَرو. میون مقصد چھُ یی یُس أسۍ وٕنکیٚنَس ایٚگزَرسایز چھِ کَران وٕنکیٚنَس یُس یہِ لایِف چھِ گژھان أسۍ ہفتہٕ پَتہٕ ہفتہٕ اَمیُک مقصد چھُ یی زِ أسۍ کَرو قۄرانَس سۭتۍ قۄران سارون أسۍ ٹھیٖک چھا. قۄرانَس منٛز کیٛاہ چھُ بیٚیہِ یہِ تہِ زانو زِ اگر کینٛہہ یہِ دٔلیٖلہٕ چھِ آمٕژ تِم کَمہِ خٲطرٕ چھِ آمٕژ ٹھیٖک چھا. حضرت ابراہیٖم علیہ الصلوۃ والسلام سٕنٛز دٔلیٖل چھِ آمٕژ حضرت اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام سٕنٛز دٔلیٖل چھِ آمٕژ کَمہِ خٲطرٕ یِم چھا سٹوری بُکٕس تیٚلہِ نو یِم چھِ اَسہِ خٲطرٕ آمژٕ زِ تِمو کیٛاہ کوٚر تِمو کیٛاہ اَصٕل کوٚر سُہ چھُ اَسہِ تہِ اَپناوُن تِمو کیٛاہ غلط کوٚر سُہ چھُنہٕ اَسہِ کَرُن کِہیٖنۍ. یہِ تِہِنٛدِ قومَن کوٚر غلط تہِ چھُنہٕ اَسہِ کَرُن کِہیٖنۍ نہٕ. یہِ اَمبِیاہو کوٚر اَصٕل یہِ تِہٕنٛز یہِ نصیٖحت ٲس تہِ چھِ اَسہِ اَپناوٕنۍ. تَمی خٲطرٕ چھِ اللہ تعالیٰ ہَن ذِکر کوٚرمُت باقٕیَن یِمَن پیغمبرَن ہُنٛد بیٚیہِ تِہنٛدٮ۪ن قومَن ہُنٛد ٹھیٖک چھا. قومہِ لوٗط کِتھ پٲٹھۍ گوٚو غرق قومہِ عاد کِتھ پٲٹھۍ گوٚو یہِ مطلب کِتھ پٲٹھۍ دیُت اللہ تعالیٰ ہَن عذاب تِمَن قومہِ لوٗطَس پٮ۪ٹھ قومہِ عادَس پٮ۪ٹھ قومہِ سموٗدَس پٮ۪ٹھ قومہِ نوٗحَس پٮ۪ٹھ کیٛازِکہِ تِمو کٔر نافرمٲنی اللہ تعالیٰ سٕنٛز تِمو کٔر پنٛنِس نبی سٕنٛز نافرمٲنی ٹھیٖک چھا. أتھۍ سۭتی اللہ تعالیٰ یہِ بیان کَران رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم ہُنٛد بیٚیہِ ؤحی ہُنٛد اللہ تعالیٰ بیان کَران شیطان سُنٛد بیٚیہِ غلط چیٖزَن ہُنٛد. بیٚیہِ اللہ تعالیٰ اَتھ قۄران شریٖفَس منٛز یہِ تہِ کَران بیان زِ اَکھ مُسلِم قوم کِژھ گژھِ آسٕنۍ
मुस्लिम कम्युनिटी किस गژھِ आसٕنۍ أتھۍ منٛزٕے اللہ تعالیٰ بیان کران زِ مکہس منٛز کیاہ ٲسۍ حالات تہٕ مدیٖنس منٛز کیاہ ٲسۍ حالات یُس یہِ گوٚو نا یُس مکہس منٛز یِم حالات ٲسۍ تِمن منٛز کِتھ پٲٹھۍ اوس صبر کرُن تمہِ وِزِ کیاہ ووٚن اللہ تعالیٰ ہن رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلمن ییٚمہِ وِزِ واریاہ ظُلم اوس یِوان کرنہٕ صحابہٕ صٲب ٲسۍ یِوان رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلمن نِش یا رسول صلی اللہ علیہ وسلم یہِ أسۍ کیاہ حظ کرو أسۍ تہِ ہٮ۪کو کینٛہہ کٔرِتھ أسۍ تہِ ہٮ۪کو تِمن لٲیِتھ اگر تِم اَسہِ چھِ عذاب کران توتہِ مرو اَصٕل پٲٹھۍ مگر رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم وِد دَ پٔرمِشن آف اللہ تِم کیاہ ٲسۍ فرماوان تِمن کُفوٗ ایدیکُم یہِ چھُنہٕ سُہ وقت کینٛہہ اپنے ہاتھ بندے رکھو ٹھیٖک چھا پنٕنۍ اَتھٕ تھٲیِو دبٲوِتھ کُفوٗ ایدیکُم کیازِ کہِ یہِ اوس اللہ تعالیٰ سُنٛد آرڈر پتہٕ وٲتۍ أسۍ کوٚت مدیٖنس منٛز کۄس اکھ اِسلامِک سٹیٹ بنے تتہِ بنے پوٗرٕ کوٲیِد ٹھیٖک چھا یِتھُے یہِ أتھۍ ضِمننٕے منٛز پیٚو مےٚ یاد ییٚمہِ وِزِ أسۍ شرابٕچ کتھ چھِنہ کران کینٛژن مُسلمانن چھُ گژھان راے زِ شراب ہسا گوٚو مکہسٕے منٛز بنٛد نو مکہس منٛز گوٚو نہٕ شراب بنٛد کینٛہہ شراب کتہِ گوٚو بنٛد شراب گوٚو مدیٖنس منٛز بنٛد ؤحی ؤژھ شراب گوٚو بنٛد بس شرابس خلاف آیہِ ؤحی بس ساروی تروو شراب اگر یہِ مکہس منٛز آسہِ ہا آمٕژ تٔمِس گژھِ ہا پرابلم کیازِ کہِ تِم ٲسۍ تازٕ ایٖمان تِم ٲسۍ مطلب أتھۍ منٛز ٲسۍ تِم مُلوث یِمن چیٖزن منٛز اگر یِم چیٖز یِہن تِمن برونٛٹھ کَنۍ یِم دَپہن ہے نسا ہے یہِ چھُ گۄڈٕنیتھٕے ہے اَسہِ یِم چیٖز وَنان زِ اَسہِ کیاہ اَتہِ نَے روزِ نہٕ کِہینۍ نہٕ اسی لیے اللہ تعالیٰ چھُ بوٚڑ بار حکیٖم تَمہِ پَتہٕ چھُ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم حکمت وول ٹھیٖک چھا تہٕ اللہ تعالیٰ ہن کوٚر یِم یَتھ أسۍ وَنان چھِ گریجولی کٔرۍ تٔمۍ یِم صحابہٕ صٲب تیار اَمہِ خٲطرٕ مطلب أکِس بٔڑِس پیمانس خٲطرٕ بٔڑِس مقصدس خٲطرٕ سُہ گوٚو یَتھ منٛز قرآنِ مجیٖدس منٛز چھُ سُہ تہِ یِوان بیان کرنہٕ بیٚیہِ اہلِ کِتابن ہُنٛد ذِکر تہِ چھُ یِوان بیان کرنہٕ یِتھ پٲٹھۍ تِمو دیٖن بدلو غیر المغضوٗبِ علیہِم ولا الضالین آمیٖن یِمو کینٛہہ انبیا قتل کٔرۍ یِمو مطلب تِمو کیاہ کوٚر تِمو کوٚر یِم حضرت موسیٰ علیہ الصلوٰتُ وسلام سٕنٛدۍ لُکھ ٲسۍ تِمو کیاہ دوٚپ أسۍ نسا چھِنہٕ وۄنۍ مانان کٲنٛسہِ ییٚمہِ وِزِ تِمن رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم برونٛٹھ کَنۍ ٲسۍ تِم ٲسۍ یہوٗدۍ ییٚتہِ مدیٖنس منٛز تِمو کیاہ دوٚپ أسۍ چھِنہٕ مانان سانہِ منٛز وسہِ پرافِٹ اکھ نہ مگر نہ یِہنٛدِ منٛز وسہِ نہٕ پرافِٹ اکھ کینٛہہ یعنی یِہنٛدِ منٛز یی نہٕ پیغمبر کینٛہہ یہِ وسہِ اَسہِ منٛز یی پیغمبر یی نہٕ یِمن منٛز کینٛہہ ٹھیٖک چھا تہٕ عیٖسایو کیاہ کوٚر عیٖسایو بدلو مذہبٕے تِمو دوٚپ ہے نوز باللہ من ذالِک زِ حضرت عیٖسیٰ علیہ الصلوٰتُ وسلام ہسا چھِ اللہ تعالیٰ سٕنٛدۍ نیٚچِو نوز باللہ من ذالِک تِمو بدلو دیٖنٕے ہُمو کوٚر اکھ تِمو کٔرۍ قتل پیغمبر یِمو کوٚر بدل طٔریٖقہٕ ٹھیٖک چھا تَمہِ پتہٕ چھُ اللہ تعالیٰ یَتھ منٛز تہِ بیان کران زِ جِہاد کیاہ گوٚو مُسلمانو کر کوٚر جِہادُک یہِ آرڈر کر آو اللہ تعالیٰ سٕنٛدِ طرفہٕ بیٚیہِ یہِ کم احکامات چھِ یِم أکِس مُسلمانس پاے گژھن آسٕنۍ یِم یَتھ پٮ۪ٹھ اکھ مُسلمان گژھِ کاربنٛد آسُن کم چیٖز چھِ یِمن نِش مُسلمان گژھِ دوٗر روزُن حلال کیاہ چھُ حرام کیاہ چھُ سُہ وَنہِ اَسہِ سورُے کُس یہِ قرآن الکریٖم ٹھیٖک چھا وۄنۍ وَنہٕ بہٕ تۄہہِ اَتھ مُتعلِق قرآن شریٖفس مُتعلِق زِ اَتھ منٛز کیاہ کیاہ چھُ مطلب اگر أسۍ وَنان چھِ آیت اگر أسۍ وَنان چھِ رُکوٗ اگر أسۍ وَنان چھِ سوٗرٕ تِم کۭتیاہ چھِ گۄڈٕنیتھٕے آیت چھِ اَتھ منٛز 6230 ٹھیٖک چھا یہِ چھُ اَسہِ بوٗل خیال زِ اَسہِ چھُ مطلب سُنی سُنایی داستان پَکنٲومٕژ برونٛٹھ کُن سُہ گوٚو یہِ زِ 6666 بٹ مےٚ گٔنٛزرٲے پانہٕ آیتہٕ مےٚ کوٚر پانہٕ بیٚیہِ پَرِ مےٚ کینٛہہ کِتابہٕ تِم تہِ چھِ وَنان 6236 آیتہٕ چھِ بیٚیہِ ییٚمہِ وِزِ مےٚ پانہٕ تہِ مےٚ دوٚپ تِم ما چھِ وۄنۍ غلط کیازِ کہِ تِم کِتابہٕ چھےٚ 2-4 ؤری برونٛٹھ لیچھمَژٕ تہٕ تِم ما آسن کینٛہہ غلط مےٚ کوٚر پَتہٕ پانہٕ کاوُنٛٹ تِم آیت ہر کُنہِ سوٗرتٕچ 114 سوٗرن کوٚر مےٚ کاوُنٛٹ اَتہِ درٛاو مےٚ یہِ ٹوٹل درٛاو مےٚ 6236 آیت سوٗرٕ کٔژ چھِ سارنٕے پاے 114 مکی سوٗرٕ کۭتیاہ چھِ 65 سوٗرٕ چھِ مکی 85 مدنی سوٗرٕ کۭتیاہ چھِ 29 سوٗرٕ بیٚیہِ یہِ گژھِ اَسہِ آسُن یاد زِ قرآن گوٚو پوٗرٕ نٲزِل کۭتِس کالس 22 ؤری 5 رٮ۪تھ بیٚیہِ 14 دۄہ قرآن گوٚو کۭتِس کالس نٲزِل 22 ؤری 5 رٮ۪تھ بیٚیہِ 14 دۄہ
यीतिस कालस गो कुरान शरीफ नाजिल रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे ठीक है 29 सूर यम युस तावील दित्मस ये मक्की सूर 5 बे मदनी सूर 29 सह दित्मस बदरुद्दीन जरकशी रहमहुल्लाह 29 सूर स्टार्ट गसान कम हरूफ मुक़त्तआत से हरूफ मुक़त्तआत क्या गई अलिफ लाम मीम रा हा मीम नून क़ाफ ठीक है अलिफ लाम मीम साद काफ हा या आइन साद यम हरूफ मुक़त्तआत गई तम युहुन मतलब सिर्फ तो सिर्फ अल्लाह ताला से पाए ठीक है बे मंजिल कस अत मज मनाजिल गो जमा मंजिल गो अहजाब गई जमा हिज़ब गो मंजिल या अहजाब मनाजिल या अहजाब तम अत मज 7 अत मज क्या आय 7 करना 7 यम पोर्शंस 7 सेक्शंस क्या अत मज करना क्या सहाब सब क्या सहाब सब 7 दोहन मज करान कंप्लीट कुरान इसलिए तिमन ईजी गसान थो 7 पोर्शन मज 7 सेक्शन मज करो क्यों डिस्ट्रीब्यूट ठीक है 7 मनाजिल अत मज यानी तिमन हेको बन 7 अहजाब त ब्या जुज कत अत मज यानी पार कत अत मज 30 क्या अत मज क्या करो कंप्लीट 30 दोहन मज इत पे रमजान मज कंप्लीट करान 30 दोहन मज कुरान शरीफ इंशाअल्लाह सबसे लॉकुट सूर कुछ सबसे लॉकुट सूर इन्ना आअतैना कल कौसर तम 3 आयत वन दपो तुम सूर नसरस 3 आयत मगर ना सूर नसर अल्फाज सूर नसर अल्फाज ये जन सूर कौसरस कम अल्फाज इसलिए सह मान सह कुरान सारे खुद लॉकुट सूर बोड़ सूर कुछ तह सारे पाए सूर बकरा कत आयत तथ मज 266 ठीक है बोड़ सूर कुछ सूर बकरा लॉकुट सूर सूर कौसर बड़े सूरस कस आयत 266 सबसे बड़ आयत कौश सबसे बड़ आयत अथ सूर बकरस मज 262 आयत नंबर 282 ठीक है सबसे लकट आयत कौश सबसे लकट आयत सूर फुसिलात गोडनिच आयत सूर फुसिलात सह स्टार्ट गसान कम हामीम ठीक है यह अक आयत यह 2 लफ्ज मगर अक आयत ब्या क्या आयत स्टार्ट गसान नून क़ाफ मगर तम लक्च आयत कह तम लफ्ज लकट यानी सह बह कत करान लकट आयत सह गई हामीम सूर फुसिलात 41 सूर यथ ब्या नाव वन हामीम सजदा यथ कुरान शरीफस मज कस रुकू 540 रुकू ठीक है 540 रुकू ये कुरान शरीफ कंप्लीट करान यथ मज 27 दोहन मज गो अकिस दोहस कस इमाम किरत मज परान 20 रुकू अकिस ये मतलब अकिस तरावी मज परान 20 रुकू ठीक है 540 रुकू यम आयत सजदा कत तम 3 अत मुझ थोड़ा इख्तिलाफ मतलब कॉन्सेंसस ज़्यादा ये पे हसा 3 आयत ये पे सजद कर इमाम अबू हनीफा रहमहुल्लाह वनान ओपिनियन इमाम शाफी रहमहुल्लाह वनान ओपिनियन मगर कॉन्सेंसस ये हसा 3 आयत यनस अकिस मुसलमान पेवान सजद कर ठीक है तो यह अजुक टॉपिक यथ मज डिस्कस कर अल्लाह तालन यम नाव कुरान शरीफ दित नेम्स ऑफ द कुरान बे अल्लाह तालन क्या अत मज टॉपिक थमित कुरान शरीफस मज थीम्स ऑफ द कुरान बे कोरस ये बयान प्रॉपर्टीज ऑफ द कुरान मतलब अल्लाह तालन कम प्रॉपर्टी अत मज थम अत मज कम चीज़ कुरान शरीफस मज कुछ चीज़ कस लट ठीक है सूर कस लट रुकू कस लट बे यह कतिस कालस गो नज़िल ठीक है अत सी हम बह तुह सारे इजाज़त अमे वाद सि इंशाअल्लाह समो बे यथ वर्चुअल प्लेटफॉर्मस पे नए हफ्ते या तम ब्रो इंशाअल्लाह तम विज करो कत कोहेरेंस इन द कुरान अल्लाह तालन कुस रबत थोमुत यथ कुरान शरीफ मज
वुचो बह छुस वंकस कत करान मे पई ज मे कत्या लटि वोन अल्लाह ताला मे कत्या लटि वोन रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम या मेन कत ऐसा बराबर सही यस मे पतम लटि वन मेन कत मा गई रिपीट बह छुस वारिया लफ्ज रिपीट करान ठीक है मगर यथ मज वुचो ज कुरान शरीफस मज क्या रब अल्लाह ताला थोमुत अगर रिपीट अल्लाह ताला कोरमुत कुन जाय कह चीज सह कम खतर बे यम ओरिएंटलिस्ट वारिया सवाल करान अथ कुरान शरीफस मुतलिक तमी तिथे पटी गसो आसन क्या तैयार ज अस नश गसन आसन आंसर जवाब गसन आसन अस नश अस जरूरी डिबेट कर कि गोड पन नॉलेज कर गोड पन कुरान सरुन अति हेको बेकिस वातनवित ठीक है तो अत हम बह इजाजत तह सारे आखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम वल अस्र इन्नल इंसान लफी खुस्र इल्ला लल्लज़ीना आमनु व अमिलुस सालिहाति व तवासौ बिल हक़्क़ि व तवासौ बिस सब्र सुब्हानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिक अशहदु अन ला इलाहा इल्ला अंत